अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद करता हूँ आपको अपने चैनल मशीन लर्निंग में। आज की हमारी वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई हैं अब्दुर्रहमान, उन्होंने हमसे गुजारिश की थी कि सर एक डिजिटल कैलिपर पर वीडियो बनाई जाए और हमें बताया जाए कि कौन सा बेस्ट है। तो ये आज की वीडियो उसी टॉपिक पर है। तो ये मेरे पास आप देख सकते हैं कि दो कैलिपर हैं, एक मिटोटोयो का कैलिपर है और दूसरा प्रिसीजन मेजरिंग के नाम से एक चाइना की कोई ब्रांड का कैलिपर है। ये जो कैलिपर है ये मैंने ऑनलाइन ख़रीदा है। ये कैलिपर तकरीबन मुझे 1200 रुपये में मिला और डिलीवरी चार्जेस 250 डाल के तकरीबन ये मुझे 1450 रुपये में घर में ये कैलिपर मिला है। और ये मिटोटोयो का जो कैलिपर है ये मैं पिंडी सिटी सदर रोड से ख़ुद जाके ख़रीद के लाया हूँ। ये तकरीबन मुझे 4000 रुपये का मिला है। आज आपको दोनों कैलिपर के बारे में बताया जाएगा और बताया जाएगा कि कौन सा अच्छा कैलिपर है आपको ख़रीदना चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में वीडियो ज़रूर शेयर किया करें। और हाँ, हमें यूट्यूब बता रहा था कि आपके अक्सर जो व्यूवर्स हैं वो आपका चैनल सब्सक्राइब किए बगैर चले जाते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी मुफीद वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले हम इस कैलिपर को चेक कर लेते हैं कि इसके बॉक्स में क्या मिलता है। तो इसका ये ऊपर से रैप हटाने के बाद हमें एक इस तरह का प्लास्टिक का हार्ड प्लास्टिक का एक कवर मिलता है जिस पे ये देखें डिजिटल कैलिपर के नाम से ब्रांडिंग है। कोई इनकी अपनी ब्रांडिंग नहीं है, सिर्फ लिखा हुआ है डिजिटल कैलिपर और उसका साइज़ लिखा हुआ है। इसको ओपन करते हैं और इसमें से हमें सबसे पहले एक ये छोटी सी मैनुअल मिलती है। इस मैनुअल में इसके पार्ट्स के नाम लिखे हुए हैं और इसकी कुछ थोड़ी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, मेंटेनेंस इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, बैटरी रिप्लेसमेंट आप ये देख सकते हैं। उसके बाद हमें इसमें से मिलता है कैलिपर। कैलिपर को एक शॉपर के अंदर इस तरह पैक करके दिया हुआ है और उसके अलावा बॉक्स में कुछ भी नहीं है। तो कैलिपर ये देखें इस तरह का कैलिपर है। इन्होंने हमें कहा था कि ये स्टेनलेस स्टील बॉडी में है, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये स्टेनलेस स्टील बॉडी में नहीं है, ये सिल्वर का बना हुआ है और काफ़ी रफ़ मेड है। ये अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो ये देखें इस पर फिनिशिंग भी बहुत रफ़ है। और दूसरा ये है कि ये देखें इसके जाज़ बिल्कुल लो क्वालिटी का बना हुआ है। और तीसरा ये है कि जब इसको मैं खोलता हूँ तो ये आराम से नहीं खुलता, एक झटके के साथ खुलता है। ये देखें डायरेक्ट इतना खुल जाता है, जबकि मैं इसे थोड़ा खोलना चाहूँ तो ये बहुत ज़ोर लगा के मुझे खोलना पड़ रहा है और ये इतना स्मूथ भी नहीं है। और इसकी एक्यूरेसी की अगर बात कर ली जाए तो ये एक्यूरेसी चेक करने के लिए आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास एक रिंग है 25 mm का। तो इसे मैं सबसे पहले ज़ीरो कर लेता हूँ। ये मैंने इसे ज़ीरो कर लिया और ये मैं इसकी पैमाइश लेने लगा हूँ। तो ये देखें ये 24.1 mm, तकरीबन 24.17 mm। तो ये देखें ये 25 mm का जबकि रिंग है और ये 24.18 mm बता रहा है। तो कितना ज़्यादा फ़र्क है। इसी तरह एक इसके आउटसाइड जाज से भी पैमाइश ले ली जाती है। ये देखें जी, ये आउटसाइड जाज पे ये जो मेरे पास, सबसे पहले मैं आपको ब्लॉक दिखा दूं। ये मेरे पास एक 50 mm का ब्लॉक है, गेज ब्लॉक है और इसके मदद से हम इसका आउटसाइड की पैमाइश करते हैं और देखते हैं कि कितना फ़र्क देता है। तो ये देखें आउटसाइड की पैमाइश में तकरीबन ये 49.9, फिर दोबारा से चेक करते हैं 49.9 पैमाइश 9.5 पैमाइश दे रहा है। तो इसमें भी एरर है लेकिन बहुत कम है। और दूसरा ये कि ये देखें इसके अगर मैं यहाँ पे पैमाइश लेता हूँ और पैमाइश दे रहा है, सेंटर से पैमाइश लेता हूँ तो यहाँ पे और पैमाइश दे रहा है, और अगर कॉर्नर से पैमाइश लेता हूँ तो यहाँ पे और पैमाइश दे रहा है। तो यानी कि इसके ये जो जाज हैं ये भी बिल्कुल पैरेलल नहीं है, ये जो उनसे जाज हैं ये भी बिल्कुल पैरेलल नहीं है। तो ये इतना एक्यूरेट वर्नियर नहीं है, लेकिन अगर आप इसे 1400 के हिसाब से देखें तो बस गुजारे लायक ठीक है। अगर आपका इतना प्रिसीजन काम नहीं है तो आप इससे काम चला सकते हैं। तो अभी हम अपने मिटोटोयो कैलिपर को चेक कर लेते हैं। इसके रैप को उतारते ही उसी तरह आपको एक हार्ड प्लास्टिक केस का मिल जाता है
بکس مل جاتا ہے. اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میٹو ٹویو کی برانڈنگ ہے, یہ نظر آ رہی ہوگی آپ کو. اس کو کھولتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اوپر اس میں سے بھی ایک مینول ملتا ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اس پہ کافی ڈیٹیل سے ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ اس پہ سیفٹی میجرز کیا ہیں. پانی نہیں ڈالنا چاہیے, سکرائب نہیں کرنا چاہیے, اس کو نیچے نہیں گرانا چاہیے, اس کو دھوپ میں نہیں رکھنا چاہیے, پھر اس کے پارٹس کے نام اور کافی زیادہ ڈیٹیل میں. اگر یہ میں آپ کو کھول کے دکھاؤں تو یہ کافی زیادہ بڑا پیج ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیٹیل سے اس کے ساتھ ایک مینول دیا ہوا ہے. مینول کے بعد اس میں یہ ایک اس کا سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے. سب سے پہلے یہ اوپر ایک انہوں نے نوٹس لکھ کے لگایا کہ جب بھی اسے یوز کرنا ہے تو آئل لگائیں اور اچھی طرح کلین کریں, لوبریکیشن کر کے, پراپر لوبریکیشن. اور یہ اس کا ایک انسپیکشن سرٹیفکیٹ ساتھ دیا ہوا ہے. اس کے بعد جو باکس میں سے ہمیں ملتا ہے وہ ہے ہمارا کیلیپر. اس کے ساتھ ایک ایکسٹرا سیل بھی ملتا ہے, لیکن وہ میرا سیل دونوں ہی ختم ہو چکے ہیں کیونکہ میں پچھلے 3 سال سے تقریباً اس کیلیپر کو استعمال کر رہا ہوں. اور یہ میں ہمیشہ ایک ایکسٹرا سیل لے کے رکھتا ہوں کہ کسی بھی ٹائم بیٹری ختم ہو جائے تو میرے پاس سیل موجود ہو. تو باکس میں سے یہ آپ کو کیلیپر ملتا ہے. آپ کیلیپر دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی کوالٹی کافی ہی عمدہ کوالٹی ہے اور اس کی باڈی بالکل سٹین لیس اسٹیل سے بنی ہوئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمدہ فنش ہے. یہ دیکھیں, یہ اس پہ جو سکریچز ہیں باڈی پہ, کیونکہ میں اسے یوز کرتا رہا ہوں تو اس وجہ سے اس کے سکریچز ہیں. باقی آپ اس کی باڈی دیکھ سکتے ہیں, اس کی بلڈ دیکھ سکتے ہیں, کافی اچھی ہے. اگر میں آپ کو دونوں کا کمپیریزن سائیڈ بائی سائیڈ دکھاؤں تو آپ ان کا یہ سائیڈ بائی سائیڈ کمپیریزن دیکھ سکتے ہیں اور ان کے جاز کی فنشنگ دیکھ سکتے ہیں, اس کے جاز دیکھ سکتے ہیں. تو میٹو ٹویو از بیسٹ. تو ابھی ہم آپ کو میٹو ٹویو کے کیلیپر سے پیمائش لے کر بتاتے ہیں کہ اس سے پیمائش کیسے لی جائے گی اور کتنا ایکوریٹ ہے. اس کی ایکوریسی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں. سب سے پہلے اسے بند کر کے ہم زیرو کر لیں گے. زیرو کرنے سے پہلے ہمیشہ جاز کو کلین کر کے بند کر کے زیرو کریں. اور یہ دیکھیں ہمارا زیرو ہی ہے. ابھی اس کے بعد سب سے پہلے وہی ہمارے پاس 25 mm کا رنگ ہے اور دیکھتے ہیں کہ یہ اس کی ہمیں کتنی پیمائش بتاتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ ہمیں اس کی 25 ایکوریٹ پیمائش بتا رہا ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہ ہمیں اس کی ایکوریٹ 25 ہی پیمائش بتا رہا ہے. یہ وہ میرے پاس گیج رنگ ہے جو 25 mm کا تھا, میں نے آپ کو پہلے بھی دکھایا. یہ دیکھیں تو یہ اس نے مجھے ایگزیکٹ 25 mm ہی پیمائش بتائی ہے. تو ابھی اس کی آؤٹ سائڈ کی پیمائش لے لیتے ہیں. آؤٹ سائڈ کی پیمائش کے لیے ہم اس کو یہاں سے پیمائش کرنا شروع کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ 50.02, یہ دیکھیں جب کہ میرا یہ 50 mm کا گیج بلاک ہے. تو یہ 50.02 مجھے پیمائش دے رہا ہے. اور میں جوں اسے سلائڈ کر کے نیچے لاؤں گا تو یہ دیکھیں بالکل پیمائش وہی ہے, سیم, کوئی پیمائش بدلی نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے یہ جو جاز ہیں وہ بھی اچھی طرح تیار کیے ہوئے ہیں, اس میں کوئی یعنی کہ خرابی نہیں ہے, بالکل پیرالل ہیں. اور یہ جو 0.2 کا ایرر ہے یہ اس میں ایرر آ رہا ہے کہ یعنی کہ 0.02 کا ایرر. تو یہ بہت مائنر سا ایرر ہے, جبکہ دوسرا ہم نے جو پہلے کیلیپر چیک کیا اس میں کافی زیادہ ایرر تھا. اسی طرح اس کا یہ ڈیپتھ بار جون سی ہے, اس سے آپ کسی گہرائی کی پیمائش لے سکتے ہیں. ابھی میرے پاس کوئی ایسی گیج نہیں ہے ڈیپتھ کی کہ جس سے میں آپ کو پراپر پیمائش کر کے چیک کروا سکتا, لیکن آپ کو اس کی فنشنگ سے اور اس کی پیمائش جو میں نے آپ کو لے کر دکھائی ہے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ان دونوں کیلیپر میں سے بہترین کیلیپر کون سا ہے, آپ کو کون سا خریدنا چاہیے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ میٹو ٹویو برانڈ کا خریدیں, کیونکہ آپ اگر ایک پرسیجن پیمائش لے رہے ہیں تو آپ کو اچھی پیمائش ملے گی. اور صرف اس میں مجھے جو ڈرا بیک لگا ہے کہ اس کی LCD سکرین تھوڑی چھوٹی ہے, اور اس کی LCD جس طرح بڑی ہے اس طرح ہمیں اس کی بھی بڑی دینی چاہیے تھی تاکہ ہم آسانی سے پیمائش پڑھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ نے جو سوال کیا ہے عبدالرحمن صاحب وہ آپ کا کلیئر ہو چکا ہوگا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, اپنے دوستوں میں شیئر کریں, اور اگر کوئی اور سوال ہے تو آپ وہ بھی پوچھ سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اس پر بھی ویڈیو بنا کے آپ کی رہنمائی کریں گے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں اچھے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے رکھیں اپنا خیال. ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.